ये ऑल इंडिया रेडियो की उर्दू सर्विस है। हमारी नशियात आप तक पहुंच रही हैं हमारे मोबाइल ऐप न्यूज़ ऑन AIR के ज़रिए। पेश खिदमत है प्रोग्राम आपका ख़त मिला। आपका ख़त मिला प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान नईम हाजिर खिदमत है। आदाब कबूल कीजिए। जिस तरह बहारों का इस्तकबाल करने के लिए हम सभी मुंतज़िर रहते हैं और कोई अच्छी खबर सुनने के लिए दिल खुश हो जाता है, उसी तरह से बेचैनी और बेकरारी रहती है हमारे तमाम सामीन को आपका ख़त मिला प्रोग्राम की। आज भी इस प्रोग्राम में आपके कई ख़त और ईमेल हमें मौसूल हुए हैं, उनको हम शामिल करेंगे। और इससे पहले कि कुछ बातें की जाएं, काम कर लिया जाए, पहले एक ख़त शामिल करते हैं। और ये ख़त है खरसौत कलां, उज्जैन, मध्य प्रदेश से। आप हैं असलम खां दुलावत, फिरदौस, अयान, फैज़ान और इनके तमाम दोस्त। और इसमें एक और जगह का नाम भी यहाँ शामिल है, बोरखेड़ा, उज्जैन, मध्य प्रदेश से विनोद मोड़त, मयंक मोड़त, नेहा जैन और परी मोड़त। आदाब लिखा है आपने, तो हमारा भी आदाब कबूल कीजिए। और आप लिखते हैं कि उर्दू सर्विस के तमाम मेज़बानों को हम सलाम पेश करते हैं। इसके बाद गुजारिश करते हैं कि अब और रहा नहीं जाता, फरमाइशी प्रोग्राम जल्द शुरू किए जाएं। और आप लिखते हैं कि ईमेल या ख़त से इस दुश्वारी का क्या लेना देना है, और जैसे खाने में नमक, चाय में चीनी अगर कम हो जाए, तो इसी तरह फरमाइशी प्रोग्राम के बग़ैर उर्दू सर्विस आपको अधूरी सी लगती है। रेडियो की फ्रीक्वेंसी के मुतालिक आप लिखते हैं कि इसको दुरुस्त कराया जाए, और अगर हो सके मुमकिन तो इसे FM बैंड पर कर दिया जाए। रेडियो पर नशियात नहीं मिलने से लाखों सामीन सुन नहीं पाते हैं प्रोग्राम, और सैकड़ों सामीन का जो रेडियो है, कहा जाए कि वो एक तरह से बेकार हो गया है। हेलो डॉक्टर का ऐलान आप कहते हैं कि 2 रोज़ कब्ल किया जाए। तो सबसे पहले तो हम आपका शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। खरसौत कला, उज्जैन, मध्य प्रदेश से हमारे सामीन हैं असलम खां दुलावत, फिरदौस, अयान, फैज़ान। बोरखेड़ा, उज्जैन, मध्य प्रदेश से विनोद मोड़त, मयंक मोड़त, नेहा जैन और परी। आपने वक्त निकाला, ख़त इरसाल किया। आपका ख़त मिला प्रोग्राम के लिए। प्रोग्रामों के हवाले से आपने इतना ही लिखा है कि फरमाइशी प्रोग्राम जल्द अज जल्द शुरू किए जाएं, और नशियात की थोड़ी सी दुश्वारी आपको आ रही है, और आपने एक तजवीज़ ये भी रखी है कि इसको FM बैंड पर किया जाए। और देखिए, जहाँ तक फरमाइशी प्रोग्रामों की बात है, और आपने लिखा कि इससे क्या दुश्वारी हो सकती है, कुछ ज़वाबित होते हैं, कुछ क़वानीन होते हैं जिन पर हमें अमल पैरा होना होता है। और ये जो ज़वाबित हैं, ये हमारे हाथ में नहीं, ये हमारे आला अफ़सरान इस चीज़ को देखते हैं, और जैसे ही मुनासिब वक्त होगा आपके लिए फरमाइशी प्रोग्राम हम ज़रूर लेकर आएंगे। और FM बैंड की अगर बात करें तो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन की जो है, एक लिमिटेड दायरे में सुना जाता है, जबकि इंटरनेट पर या फिर मोबाइल ऐप के ज़रिए पूरी दुनिया में आप हमें सुन सकते हैं। मीडियम और शॉर्टवेव की जो दुश्वारी पेश आ रही है, हमने जैसा कि आपसे पहले भी कहा था, आज भी हम यही कहेंगे कि इस तरफ काम चल रहा है, थोड़ा सा आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। और उसके बाद नशियात आपको मीटर्स पे भी मिलने लगेंगी, और हम रेडियो को आपके बिल्कुल बेकार नहीं होने देंगे, क्योंकि ये एक रिवायती तरीक़ा है। कितनी ही टेक्नोलॉजी आ जाए, आप डिजिटल रेडियो सुने या फिर मोबाइल ऐप के ज़रिए सुने, इंटरनेट के ज़रिए हमारा प्रोग्राम सुने, लेकिन कुछ लोग अभी भी ये चाहते हैं कि हम उसी रिवायती पुराने रेडियो से अपना
प्यारा प्रोग्राम सुने, अपना पसंदीदा प्रोग्राम सुने, उर्दू सर्विस के तई अपनी मोहब्बतों का इजहार हम यूं ही करते रहें। तो बहुत शुक्रिया आप सभी दोस्तों का ख़त लिखने के लिए, और उम्मीद करते हैं। अच्छा, एक बात हाँ यहाँ रह गई, उसको भी हम शामिल कर लेते हैं। आपने कहा कि हेलो डॉक्टर का ऐलान 2 रोज़ कब्ल किया करें। तो देखिए, हम तो अक्सर व बेशतर कई दिन पहले इस प्रोग्राम का ऐलान आप तक पहुंचाते हैं, उसके मुतालिक आपको बता देते हैं कि वैसे भी ये है कि पहले और तीसरे महीने के पहले और तीसरे पीर को ये प्रोग्राम होता है, और अब इसका वक्त बदल गया है। पहले आप दोपहर 2:30 से 3:30 बजे तक सुनते थे, अब ये प्रोग्राम सुबह 11:30 बजे से 12:30 बजे तक होता है। दूसरे, चौथे और पांचवें पीर को माह के ये प्रोग्राम रिपीट ब्रॉडकास्ट किया जाता है, इसकी नशियात आप सुनते हैं रिकॉर्डेड। तो ये तो बात हो गई जनाब हेलो डॉक्टर के हवाले से। और अब एक ख़त हमारे पास और है, और ये सरहद पार का ख़त है। बहुत खूबसूरत अंदाज में ये ख़त लिखा गया है, और मोटरवे सिटी लाहौर से ये ख़त इरसाल किया है, और आप हैं लुबना मुर्तज़ा। आप लिखती हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह करे कि आप सब खैरियत से हों। पिछले प्रोग्राम की आप बात करें, आपका ख़त मिला प्रोग्राम में, आपने मेरा ख़त शामिल किया, लेकिन मैं उसे सुन ना पाई। आपका बेहद शुक्रिया। अब हमें सख्ती से ऑर्डर आए हैं कि हम अपने मोबाइल ऐप न्यूज़ ऑन एयर को इंस्टॉल करें, बल्कि वो भी इनके भांजे हैं अब्दुल्ला, वही ऐसा करके देंगे, और हम प्रोग्राम खुद सुने। यानी इनके कोई अजीज़ हैं जिन्होंने ये बात इनसे कही होगी कि भाई आप न्यूज़ ऑन एयर मोबाइल ऐप है, इसको आप इंस्टॉल कीजिए, और उर्दू सर्विस के प्रोग्राम जो है आप बाकायदगी से उस पर सुन सकते हैं। लिहाजा हम इंशाल्लाह इस दफ़ा प्रोग्राम लाइव सुनेंगे, और इस हफ्ते सेहत के बारे में नईम भाई ने जितने भी प्रोग्राम पेश किए इंतहाई खूबसूरत थे। उनके पेश किए मेरी पसंद, मिले सुर मेरा तुम्हारा और गज़लियात भी बहुत खूब थीं, अशार का जवाब नहीं। डॉक्टर साहब से गुफ्तगू सबिया बाजी ने की, इंतहाई मालूमाती थी। ख़ास तौर पर डॉक्टर साहब ने जो आखिर में बात की कि लोग खाली जगह पर तो मास्क पहने होते हैं, और जब किसी से बात करते हैं तो मास्क नीचे कर लेते हैं। बहुत बेहतरीन बात थी। बात बिल्कुल जायज़ है और बहुत दुरुस्त बात कही गई है, और अहमियत की हामिल है ये बात, क्योंकि हम मास्क जब लगाते हैं तो इसीलिए लगाते हैं कि दूसरों की सांसें या किसी दूसरे फ़र्द का इन्फेक्शन हम तक ना पहुंचे। अब यहाँ तो बात वही हो गई जनाब कि आपने कहा तो बहुत कुछ, लेकिन अमल नहीं किया उस बात पर। तो ये जो बात है थोड़ा सा दुश्वारी पेश कर देती है, और फिर वो जो खदशा है और आपको लाहक हो जाता है बीमारी लगने का एक दूसरे को, क्योंकि कोई भी इन्फेक्शियस डिजीज़ हो या वबा हो वो एक दूसरे को लग सकती है। चलिए आगे बढ़ते हैं इस खत में, और आपने लिखा है, नई नस्ल नई रोशनी मुबीन अहमद का पेश करदा अच्छा था। हमारे रहबर सिलसिले के तहत रफ़ी अहमद क़िदवई साहब पर मोहम्मद सलाम की गुफ्तगू बहुत अच्छी थी, और इसके अलावा कलाम शायर में अब्दुल क़य्यूम साहब का कलाम बहुत उम्दा था। जगजीत सिंह और चित्रा सिंह की गाई गज़ल भी खूब रही। आओ बच्चों बहुत अच्छा था। इस प्रोग्राम में ड्रामा पेश किया गया, और जो शुरू में नईम भाई ने बातें की उनका जवाब नहीं। बज़्म ख़वातीन सबिहा बाजी और कहती हैं कि बहुत अच्छा पेश करती हैं। रूबरू प्रोग्राम के तहत आपने शीन काफ निज़ाम से जो बातचीत की गई थी, उर्दू अदब के मारूफ शायर और अदीब मीम काफ शीन काफ माफ़ की जगह निज़ाम साहब से बातचीत आपको रूबरू प्रोग्राम के तहत बहुत अच्छी लगी। कहते हैं बहुत खूबसूरत थी ये बातचीत, और ड्रामा बेपर की बहुत मज़े का था। इसके अलावा तारीख साज प्रोग्राम सिलसिले के तहत सभी प्रोग्राम मालूमाती लगे। और इन्होंने जाते जाते लिखा है अपने ख़त में, आप सबको मेरा बहुत बहुत दुआएं और सलाम।
आपकी मुखलिस दुआ गो लुबना मुर्तज़ा। और आपका ख़त हमें मौसूल हुआ था मोटरवे सिटी लाहौर से। तो लुबना मुर्तज़ा साहिबा, हम आपके बेहद मशकूर हैं। आप पिछले प्रोग्राम में शामिल अपना ख़त नहीं सुन सकी थी, लेकिन आपके किसी अजीज़ ने आपको इसकी इत्तला ज़रूर दे दी कि आपका ख़त शामिल किया गया था। अब ये तो देखिए यकीन आपका मुस्तहकम हो गया होगा। पहले भी हम ऐसा करते थे, अभी भी ऐसा करते हैं, और इंशाल्लाह मुस्तकबिल में भी ऐसा करते रहेंगे कि आपके ख़त हम कभी ज़ाया नहीं होने देते। आपका ख़त जब भी हम तक पहुंचता है हम उसे अपने प्रोग्राम में ज़रूर शामिल करते हैं। और देखिए इस बार भी हमने आपका ख़त शामिल किया, और खुदा करे कि इस बार का प्रोग्राम आप खुद सुन रही हूँ। और वाकई अगर ऐसा है तो अगली बार लुबना साहिबा आप ज़रूर हमें बताइएगा कि आपने आज का हमारा प्रोग्राम सुना था या नहीं। चलिए अब आते हैं प्रोग्रामों की जानिब जो आपने प्रोग्रामों के हवाले से लिखा है। और हेलो डॉक्टर, लाइव फोन इन प्रोग्राम सेहत और ज़िंदगी सिलसिले के तहत आपने सुना, इसमें बताई गई बातें आपको अच्छी लगी, जो मालूमात दी गई थी वो आपके काफ़ी काम आई। इसे सुनकर हमें भी अच्छा लगता है, क्योंकि मकसद ही हमारा ये है कि एक तो बेदारी पैदा की जाए सेहत को लेकर, और आप हमेशा चाको चौबंद रहें, अपनी ज़िंदगी में खुश व खुर्रम रहें। और आपने लिखा है मेरी पसंद मिले सुर मेरा तुम्हारा, गज़लियात भी आपको अच्छी लगी हैं। तो कोशिश रहती है हमारी कि प्रोग्राम को जितना भी खूबसूरत बनाया जा सके, आपको अच्छा लगे। अब कितने हम कामयाब होते हैं इस कोशिश में, ये आप बखूबी बता सकते हैं, और आप बेहतर बता सकते हैं। नई नस्ल नई रोशनी प्रोग्राम आपने सुना, ये भी आपको पसंद आया। इसमें जो तकरीर सुनवाई गई थी रफ़ी अहमद क़िदवाई साहब के हवाले से, ये और कलाम शायर के तहत क़य्यूम अब्दुल क़य्यूम का कलाम आपको पसंद आया, बहुत शुक्रिया आपका। और आओ बच्चों प्रोग्राम की आपने तारीफ़ की, इसके लिए भी हम आपके शुक्रगुज़ार हैं। और सबिहा साहिबा के मुतालिक आपने लिखा है बज़्म ख़वातीन वो बहुत अच्छा पेश करती हैं, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है, वो बहुत उम्दा प्रोग्राम पेश करती हैं। आपकी तारीफ़ हम सबिहा साहिबा तक ज़रूर पहुँचाएँगे। और एसएम नुमान साहब की गुफ्तगू रूबरू प्रोग्राम के तहत आपने लिखा, वो भी आपको अच्छी लगी, इसके लिए भी हम आपके शुक्रगुज़ार हैं। और सिलसिला जो है हमारा तारीख़ साज का, इसके तहत जितने भी आपने प्रोग्राम सुने वो आपको बहुत अच्छे लगे, आपका बहुत शुक्रिया लुबना। और आइंदा प्रोग्राम में हमें ज़रूर बताइएगा आप प्रोग्रामों के हवाले से भी कि आपको प्रोग्राम कैसे लगे, और आपने अपना ख़त सुना या नहीं, ये ज़रूर बताइएगा। और अब एक मुख्तसर सा ईमेल हमारे पास है, इसको हम शामिल करना चाहेंगे। और ये हैं गांव कोड्डा, बहादुर ज़िला मंदसौर, मध्य प्रदेश से तूफ़ान दांगी पटेल और टीना दांगी पटेल। आपने आदाब लिखा है, तो हमारा भी आदाब कबूल कीजिए तूफ़ान दांगी और टीना दांगी। आपका बेहद शुक्रिया कि आपने हमें ख़त लिखा। और आप लिखते हैं कि हम आपके सभी प्रोग्रामों को बहुत मिस करते हैं। क्या उर्दू सर्विस फिर से अपने सभी प्रोग्रामों को लेकर आएगी? ये प्रोग्राम कब शुरू करेंगे आप? आगे आप रकम तराज हैं इस ख़त में कि हम 2005 से आपके बहुत पुराने लिसनर हैं, और हम रेडियो पर आपके सभी प्रोग्राम बहुत चाहत से सुनते थे। और मैं पिछले साल से आपके प्रोग्रामों में बाकायदगी से ख़त भी लिख रहा था। हमारे ख़त भी बराबर शामिल होते थे, लेकिन पता नहीं रेडियो को किसकी बुरी नज़र लगी, जो तमाम सेंटर्स से सभी प्रोग्राम बंद पड़े हैं, ख़ास तौर पर फरमाइशी प्रोग्राम। बराए मेहरबानी इनको दोबारा शुरू करने की ज़हमत गवारा करें, इनायत होगी। गांव कोटडा, बहादुर ज़िला मंदसौर, मध्य प्रदेश से तूफ़ान दांगी पटेल, टीना दांगी पटेल, हम आपके बेहद मशकूर हैं। आपने ख़त लिखा, और देखिए किसकी बुरी नज़र लगी ये आप और हम सब बखूबी जानते हैं, और वो बुरी नज़र थी वबाई बीमारी कोरोना की या कोविड-19 की। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इस बुरी नज़र से हम बच रहे हैं, दूर हो रहे हैं, क्योंकि हमने लगा लिया है अब नज़र का टीका। जी हाँ, और ये टीका कोविड-19 के लिए है। इसका दूसरा दौर भी शुरू हो गया है और टीकाकारी जारी है। और
امید یہی کرنی چاہیے کہ جلد اس وبا سے نہ صرف ہمارے ملک کو بلکہ پوری دنیا کو چھٹکارا مل جائے گا۔ آپ نے لکھا کہ آپ 2005 سے ہمارے پروگرام سن رہے ہیں، تو جناب اب بھی سنا کیجیے۔ وقت اور حالات کے مد نظر کچھ تبدیلیاں ضرور آئی ہیں، اور جیسے جیسے زندگی معمول پر لوٹے گی ہمارے پروگرام بھی معمول پر آئیں گے۔ تھوڑا سا آپ انتظار کیجیے اور حوصلہ بھی رکھیے، اور جو محبت آپ نے اردو سروس کے تئیں پچھلے 15-17 سالوں میں دکھائی ہے وہ آگے بھی جاری رکھیے گا۔ اور ہم امید کرتے ہیں کہ اگلا خط جب آئے گا، جو پروگرام آپ ہماری موبائل ایپ کے ذریعے سنتے ہیں، نیوز آن ایئر کے ذریعے، ان کے متعلق ضرور بتائیں گے، اور بری نظر کو دور کر دیجیے۔ بس اوپر والے سے دعا کیجیے کہ سب کچھ اچھا ہو۔ ہم بھی آپ کے لیے اور تمام سامعین کے لیے یہی دعا کرتے ہیں کہ آنے والا وقت ہم سب کے لیے بہت اچھا ہو، نئی مسرتیں، نئی خوشیاں لے کر آئے۔ بہت شکریہ آپ سبھی کا خط لکھنے کے لیے۔ اور جناب اب چلتے ہیں سرحد پار۔ ایک بڑا خوبصورت خوش خط ہمیں ملا ہے، اور بڑی خوش خط تحریر ہے، جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا۔ اور یہ تحریر کس کی ہے یہ بھی ہم ضرور بتانا چاہیں گے۔ آسمہ جبیں صاحبہ کی ہے، لاہور سے آپ نے یہ خط ہمیں ارسال کیا ہے، اور آپ اس میں لکھتی ہیں: السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اللہ کرے کہ آپ اور اردو سروس کی پوری ٹیم ہمیشہ تندرست اور صحت مند و خوش و خرم رہے۔ سب سے پہلی بات یہ کہ کہکشاں پروگرام دوبارہ شروع کیجئے، جس طرح شفیق بھیا پیش کرتے تھے۔ اور آپ لکھتی ہیں کہ کچھ فلمیں ایسی تھیں جن پر یہ پروگرام نہیں ہوا ہے، اور یہ چاہتی ہیں کہ کچھ فلمیں جو ہے اس میں شامل کی جائیں۔ کہتی ہیں حالانکہ یوں تو ہم فلمیں دیکھ بھی لیتے ہیں، ان کو سن بھی لیتے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک نغمہ ہے جو اردو سروس سے اکثر و بیشتر نشر ہوتا ہے، 100 برس کی زندگی سے اچھے ہیں۔ تو اس نغمے کے متعلق آپ نے لکھا ہے کہ ہم نے ایک پرائیویٹ چینل پر اس کو دیکھا تھا، اس میں شمی کپور صاحب تھے اور بے شمار ہاتھیوں کی انہوں نے اس سین کا بالکل ذکر کیا ہے، منظر کشی کی ہے، اور انہیں دیکھ کر بہت اچھا لگا تھا۔ اب اردو سروس کی دوسری مجلس کی جانب آتی ہیں، کہتی ہیں ہندوستانی وقت کے مطابق 2 بجے ہی اس کو شروع کیا جائے، کیونکہ سارا وقت ٹائم ٹیبل جو ہے وہ گڑبڑ ہو گیا ہے۔ ہمیشہ سے یہ مجلس 2 بجے سے 5 اور کچھ دن 5:10 تک بھی رہی، اور ابھی یہ ہے 3 بجے سے 5 بجے تک جو نشریات جاتی ہیں اس کی عادت ہمیں نہیں بنی ہے۔ آپ کہتی ہیں کہ فلمی موسیقی کا وقت جو ہے وہ بھی ان کو نہیں سوٹ کر رہا ہے، 3:30 بجے شروع کیجئے، ہمیشہ سے آپ کی پسند، اور پھر فلمی موسیقی 3:30 بجے ہوتا تھا۔ آپ اس کی جگہ کوئی ڈرامہ یا فیچر نشر کرتے ہیں، اور جس کو سننے کا کبھی کبھی دل نہیں کرتا۔ اس وقت یعنی 3:30 بجے سے 4:50 تک آپ فلمی موسیقی پیش کیجئے، بیچ میں 4 بجے جہانما اور 4:30 بجے آج کی بات، تو سکون مل جائے گا۔ اور آگے آپ لکھتی ہیں 3:30 بجے فیچر کی انہوں نے بات کی ہے کہ اگر یہ نہ بھی ہو تو کام چل جائے گا، تو اس سے کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے۔ 2 گھنٹے کی تو مجلس ہے، اور اب اگر آپ نغمے سنوائیں گے، ہمیں موسیقی سنوائیں گے، تو ایسا لگے گا کہ ہم سمجھیں گے سورج کے ساتھ ساتھ پروگرام چل رہا ہے۔ صرف نغموں سے بھی مجلس خوبصورت ہو جائے گی۔ اردو سروس کے متعلق آپ نے لکھا ہے کہ موبائل ایپ کے ذریعے آپ نیوز آن ایئر پر سنائی دے رہی ہے، لیکن کچھ کبھی کبھی تھوڑا سا ڈسٹربنس ہوتا ہے۔ بلوچی سروس پر چلتی ہے تو اچانک جب امپورٹنٹ کوئی پروگرام ہوتا ہے اس کے دوران ہی اردو ٹرانسمیشن جو ہے وہ سنائی دینے لگتا ہے، یعنی بلوچی کے بجائے جو اردو سروس لکھا ہوا آتا ہے۔ اس کے علاوہ بیچ بیچ میں بند بھی ہو جاتی ہے۔ صبح کی مجلس 9:30 سے 1:15 تک ہوتی ہے موبائل ایپ پر، اور ایک ہاتھ میں تو ان کے موبائل ایپ ہوتا ہے، دوسرے میں لیپ ٹاپ پر نظر ہوتی ہے۔ اگر انٹرنیٹ پر نشریات شروع ہو جائیں تو بہت سکون ملے گا۔
اب آگے بڑھتے ہیں کچھ پروگراموں کے حوالے سے. آپ نے لکھا ہے نعیم صاحب نے جتنے بھی میری پسند ملے سر میرا تمہارا اور فلمی وغیر فلمی غزلیات پیش کیں، سب بہت ہی شاندار اور دلکش تھیں اور خوبصورت تھے یہ تمام پروگرام. ان کے پیش کرنے کا انداز، کچھ تعریفی کلمات آپ نے میرے متعلق لکھے ہیں، بہت شکریہ آپ کا. صحت کے حوالے سے پروگرام میں اس ہفتے ادرک کی چائے، ساگودانہ، سنگترا اور انسیچوریٹڈ فیٹ کے متعلق پروگرام میں جو معلومات دی گئی ہیلتھ ٹپس کے سلسلے کے تحت، یہ ان کو بہت معلوماتی لگیں اور پیشکش بھی آپ کو اچھی لگی. ابھی باتیں تو بہت ہیں لیکن باقی باتیں آئندہ انشاءاللہ لکھیں گی، آپ نے لکھا ہے. اور آپ کی مخلص آسما جبی، شاید کبھی ہم نے نام اسما جبی پڑھ دیا ہوگا، تو باقاعدگی سے انہوں نے 2 جگہ لکھا ہے، ایک جگہ اسما جبی پھر نہیں کر کے لکھا ہے بلکہ آسما جبی. تو آسما جبی صاحبہ لاہور سے آپ نے ہمیں بڑا خوش خط اور بہت ہی خوبصورت خط لکھا، اس کے لیے ہم بے حد شکر گزار ہیں آپ کے. اور سلسلے وار ہم جواب دیتے ہیں آپ کے خط کا، کیونکہ کہکشاں پروگرام کے لیے آپ نے کہا ہے. تو اس دوران جیسا کہ صورتحال رہی آپ سب واقف ہیں اور کچھ پروگراموں میں تبدیلیاں بھی آئی ہیں، لہٰذا فی الحال کہکشاں پروگرام ہمارے یہاں سے نشر نہیں ہو رہا ہے. اور آئندہ کبھی کوئی تبدیلی واقع اگر ہوگی پروگراموں کے حوالے سے تو اس وقت ضرور کوشش کی جائے گی کہ اس طرح کا پروگرام کوئی آپ کے لیے ہم لے کر آئیں. اور کیونکہ اس میں جو ہمارے ساتھیوں کا انداز پیشکش کی آپ نے بات کی، واقعی شفیق صاحب کے کیا کہنے، وہ ہمارے سینئر ساتھیوں میں سے ہیں اور بڑی عمدہ ان کی پیشکش ہوا کرتی تھی. وہ باتیں آپ نے یاد کی ہیں. اور ٹائمنگ کے لیے آپ نے لکھا کہ 2 بجے سے ہی مجلس کو شروع کیا جائے. تو یہ بڑے پیمانے پر فیصلے لیے جاتے ہیں، اس میں ہم آپ کی بات ضرور اعلیٰ حکام تک پہنچائیں گے اور افسران اس بات کو دیکھیں گے کہ آگے کیا کچھ ہونا ہے. فی الحال تو ابھی 3 بجے سے 5 بجے تک ہماری دوسری مجلس کی نشریات آپ کو سنائی دیتی ہیں. اور دیکھیے ڈراموں کی آپ نے بات لکھی ہے تو یکسانیت پروگرام میں نہیں ہونی چاہیے. یہی وجہ ہے کہ ہر طرح کے پروگرام ہم آپ کے لیے لے کر آتے ہیں، اس میں چاہے سیریس ڈرامے ہوں اور یا پھر مزاحیہ جھلکیاں ہوں. یہ تمام تر فیچرز اور ڈرامے ہم آپ کے لیے لے کر آتے ہیں کیونکہ موقع اور محل کے اعتبار سے بھی بہت عمدہ ہوتے ہیں. اور رہی بات موسیقی کی، ہم نے اس کا بھی خیال رکھا ہے. 3:07 پر آپ میری پسند پروگرام تو سنتے ہی ہیں، اور چونکہ مجلس کی جو اوقات ہیں وہ تھوڑی سی دورانیہ بلکہ کہنا چاہیے کم ہوا ہے، تو اس وجہ سے تھوڑا سا کم آپ کو لگتا ہے کہ موسیقی، لیکن وقت کے اگر مطابق دیکھا جائے 2 گھنٹے میں اس اعتبار سے موسیقی پھر بھی ٹھیک ہے. اور امید یہ کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں آپ کو انٹرنیٹ پر بھی نشریات سننے کو ملیں گی اور میٹرز پر بھی، لیکن تھوڑا سا آپ انتظار کیجئے، پھر آپ کو ایک ہاتھ میں موبائل اور ایک ہاتھ میں لیپ ٹاپ لینے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی. کچھ پروگراموں کے حوالے سے آپ نے لکھا ہے میری پسند ملے سر میرا تمہارا اور فلمی اور غیر فلمی غزلیات آپ کو اچھی لگتی ہیں. بہت شکریہ محترمہ آپ کا. اور پیشکش بھی آپ کو اچھی لگتی ہے، اس لیے ناچیز آپ کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرے گا. اور ہیلتھ ٹپس میں جو صحت کے حوالے سے باتیں کی جاتی ہیں اس کا بھی آپ نے ذکر کیا. ہم آپ کے بے حد مشکور ہیں کہ آپ نے یہ تمام ہمارے پروگرام سنے، ان کو پسند فرمایا. تو آسما صاحبہ آپ کا ایک بار پھر شکریہ. اور بڑا مختصر سا خط ہمیں موصول ہوا ہے، حالانکہ یہ ہمارے مستقل سامعین ہیں. آپ کے خطوط بھی ہمیں موصول ہوتے تھے، فرمائشی پروگراموں میں آپ کے میسیج اور آپ کے خط شامل ہوا کرتے تھے. اور آپ ہیں نانگلوئی دلی سے مان سنگھ سیلان اور سنیتا بھیروی وشال اور ماسٹر یشونت. اردو سروس آپ کو بہت پسند ہے اور کچھ فرمائشیں آپ نے لکھ کر بھیجی ہیں. تو فرمائشوں کی جہاں تک بات ہے تو فی الحال تو کوئی فرمائشی پروگرام ہمارے یہاں سے نہیں جاتا ہے، اس لیے اس کے لیے تو معذرت کریں گے. لیکن ہاں امید یہ کریں گے ہم کہ آپ کا خط ملر پروگرام میں جو پروگرام اس وقت سن رہے ہیں ان کے حوالے سے کچھ ہمیں ضرور بتائیے، چونکہ ہماری کوشش یہ رہتی ہے کہ آپ کے خط شامل کیے جائیں اور پروگراموں کے متعلق آپ کے آرا ہمیں موصول ہوں
اور اس میں آپ کیا سننا چاہتے ہیں کیا نہیں سننا چاہتے، آپ کے تمام تاثرات ہم شامل کرتے ہیں اور ہمیں بڑی مدد بھی ملتی ہے۔ اور ایک اور خط جانے سے پہلے شامل کرنا چاہیں گے، تھوڑا سا وقت ہے، اور یہ شرافت رنگریز صاحب کا خط ہمیں موصول ہوا ہے، اور ان کے ساتھ میں کوئی اور بھی، جی ہاں، قریشہ بانو بھی ہیں، اور وسائی ایسٹ ممبئی سے آپ نے یہ ای میل ہمیں ارسال دراصل کیا ہے۔ آپ لکھتے ہیں، پروگرام پیش کرنے والوں کو سلام و آداب، میں آپ کے کچھ ہی پروگرام اچھا لاک ڈاؤن کے بعد کہہ رہے ہیں پورا سسٹم ہی چینج ہو گیا ہے، کچھ ہی پروگرام سن پاتا ہوں، سورج کے ساتھ ساتھ پروگرام ابھی شارٹ ٹائم ہے، شاید اس وجہ سے شروع نہیں کیا گیا ہے، اور 2 گھنٹے نہیں تو کہتے ہیں اس کا وقت جو ہے تھوڑا سا کم کر کے، یعنی 2 گھنٹے کے بجائے 1 گھنٹے کا اسے کر دیا جائے، تب بھی شکریہ۔ اور محمد شرافہ رنگریز صاحب اور ساتھیوں، ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ نے خط لکھا، اور کافی دنوں کے بعد آپ کا خط ملا ہے شرافت بھائی۔ آپ کے خط بڑے خوبصورت ہوا کرتے تھے، بڑی رنگ برنگے خط بلکہ ہم کہیں گے ہوا کرتے تھے، مختلف روشنائیوں سے سجا کر آپ بڑا خوبصورت خط لکھتے ہیں، اور امید یہی کرتے ہیں کہ آگے بھی آپ کے ہمیں خط موصول ہوتے رہیں گے۔ اور پوری طرح سے پروگرام آپ نہیں سن پاتے تو اس کے لیے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ موبائل ایپ نیوز آن ایئر کے ذریعے فی الحال آپ ہماری نشریات سن سکتے ہیں، صبح 9:30 سے دوپہر 1:15 تک، اور پھر اس کے بعد دوپہر 3 بجے سے شام 5 بجے تک دوسری مجلس کے نشریات۔ تو اس میں کافی پروگرام آپ کو سننے کو ملیں گے جناب۔ اب کچھ پروگرام اور شروع کیے گئے ہیں، اور وقت بھی بڑھ گیا ہے پہلے سے، اور امید یقینی جانی چاہیے کہ جیسے حالات اور بہتر ہوں گے، سب کچھ زندگی میں نارمل سی ہوگی، بس اس کے بعد پھر آپ کو شاید شکایت کا موقع نہیں دیا جائے گا۔ اور سورج کے ساتھ ساتھ کا آپ نے ذکر کیا ہے، تو سورج کے ساتھ ساتھ تو پروگرام فی الحال نہیں نشر ہوتا ہے، اس لیے اس کے وقت کو کم کرنے کا فی الحال تو کوئی صورت نظر نہیں آتی۔ اور لیکن ہاں، یہ آپ چاہتے ہیں کہ سورج کے ساتھ ساتھ پروگرام شروع کیا جائے، یہ تمام باتیں ہم نے نوٹ کر لی ہیں، تمام سامعین کی، بلکہ آپ کی ہی نہیں، تمام سامعین کی، کیونکہ سامعین یہی چاہتے ہیں کہ ان کے فرمائشی پروگرام ان کو سننے کو ملے، اور دیگر پروگراموں کے حوالے سے بھی آپ نے لکھا ہے کہ ان کو بھی شروع کیا جائے۔ تو ہماری کوشش رہے گی کہ جتنے بھی زیادہ سے زیادہ پروگرام آپ تک پہنچ سکیں، اور اس میں سبھی کوشاں ہیں اور کامیابی ضرور ملے گی۔ کہتے ہیں کہ امید پہ دنیا قائم ہے۔ تو خط کا پتہ آپ کو بتا دیتے ہیں، اور خط لکھنے کے لیے آپ ہمارا پتہ نوٹ فرما لیے۔ پروگرام آپ کا خط ملا، آل انڈیا ریڈیو اردو سروس، پوسٹ باکس نمبر 500 یعنی 500، پارلیمنٹ اسٹریٹ، نئی دلی 110001، اردو سروس esd@gmail.com، یہ ہے ہمارا ای میل کا پتہ جس پر آپ اپنی ای میل ہمیں روانہ کر سکتے ہیں۔ تو نظر ثانی کر لیتے ہیں، ویسے جتنے خط اور آپ کے ای میل ہمیں موصول ہوئے وہ ہم نے تمام شامل کر لیے ہیں، اور آئندہ کے لیے بھی ہم یہی کہیں گے کہ آپ خط لکھتے رہیے متواتر، اور جب آپ تفصیلی خط لکھتے ہیں، پروگراموں کے حوالے سے بات کرتے ہیں، تو بڑا اچھا لگتا ہے، کیونکہ ہماری نہ صرف حوصلہ افزائی ہوتی بلکہ ہمیں کافی مدد ملتی ہے اپنے پروگراموں کو سجانے میں، سنوارنے میں، ان میں کیا خامیاں ہیں ان کو دور کرنے میں، اور ان کی خوبیوں کو اور بڑھانے میں، ان میں اضافہ کرنے میں ہم کوشاں تھے، کوشاں ہیں اور کوشاں رہیں گے۔ بس آپ کا یوں ہی ہمیں ساتھ چاہیے۔ آپ کی محبتیں ہمیشہ اردو سروس کو ملتی رہی ہیں، ملتی رہیں گی، اور جاری ہے محبتوں کا یہ سفر، اور آگے بھی جاری رہے گا۔ آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے جناب، تو آج کے آپ کا خط ملا پروگرام سے اپنے میزبان نعیم کو اب اجازت دیجیے۔ آئندہ پروگرام میں آپ سے پھر ہوگی ملاقات۔ خدا حافظ۔
سامعین ابھی آپ سن رہے تھے پروگرام آپ کا خط ملا. یہ آل انڈیا ریڈیو کی اردو سروس ہے. ہماری نشریات آپ تک پہنچ رہی ہیں ہماری موبائل ایپ نیوز آن AIR کے ذریعے.